सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ है। खान साहब, ये अमेरिकन टीम वापस चली गई और ये बताया जा रहा है कि मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए, काफी घंटे तक बैठे थे। क्या अपडेट है? देखें, सॉरी, 40 साल की बदएतमादी और 40 साल 35 रोजा जंग जो है, उसके अंदर एक मीटिंग के अंदर तो मसाइल हल नहीं हो जाने थे। ये तो सबके ऊपर वाज़ेह बात थी। मकसद ये था कि ये दोनों ताकतें जो है, जो एक दूसरे की दुश्मन बनी हुई है, ये कम से कम करीब तो आए, कोई गुफ्तो शरीक शुरू हो, उसके बाद अगले मराइल जो है वो आने शुरू होंगे। इस जंग से बचा जाए जो 40 दिन से जारी है, दुनिया को उसने बेहाल किया हुआ है। तो बहरहाल अभी भी जो गुफ्तो शरीक हुई है, उसके बाद कहा यही गया है कि भाई हम किसी मायदे पर नहीं पहुंच सके। ये नहीं कहा गया कि भाई गुफ्तो शरीक खत्म, आपके बाद पुरानी दुश्मनी बहाल, वही टेंशन शुरू हो जाएगी, ऐसी कैफियत नहीं है। दोनों तरफ से जो बातचीत की गई है रवानगी के बाद, मतलब इसकी मुलाकात के खत्म होने के बाद, जो वैद साहब, जेडी वैद साहब ने भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की मुख्तसर से की है, और उस पर उन्होंने हाथ मार के 2 दफा ये बात कही कि हमें फार्मूला छोड़ के जा रहे हैं और उम्मीद है कि उससे बातचीत जो है वो हालात को बेहतर करें। ईरान पर उन्होंने छोड़ी है कि उस फार्मूले पर अगर ईरान अमल कर ले तो फिर उसके लिए आसानी पैदा हो जाएगी। उसकी तफसील उन्होंने प्रेस में नहीं बताई, लेकिन कहा जा रहा है कि 5 नुकात हैं जो उन्होंने को दिए हैं, और उसको ज़ाहिर ईरान वाले भी अपने मुल्क में लाकर सूचना करेंगे। जो अब तक की बातचीत सामने आई है वो यही है कि ईरान का रवैया ज्यादा हार्ड था इस सारी गुफ्तगू के अंदर, और वो किसी के लिए जो अमेरिकन अपनी शहर करवाना चाहते थे उन पर वो बातें जो पहले इसमें ओमान के अंदर एग्री कर गया था, उस पर ईरान ने यहाँ भी एग्री किया है। बाकी जो 3-4 बातें ऐसी हैं जिनको इसमें सबसे आम बात जो बताई जा रही है वो असासे रिलीज करना और ईरान पर से पाबंदियां खत्म करने के। वो पाबंदियां खत्म करने के लिए जो शर्त शायद होना चाहता है अमेरिका, उससे ईरान की हुकूमत जो है, मर्जी जो है वो एग्री नहीं कर रही। तो बहरहाल एक तब तक 2 हफ्ते जो भी बाकी है, कोई उन्होंने ये नहीं कहा कि हम बातचीत को आगे नहीं चलाएंगे। तो इनडायरेक्ट बिलवास्ता या बिला वास्ता बात गुफ्तगू शरीक जो बज़ाहिर ये नजर आता है जो दोनों की लैंग्वेज है उससे कि ये अभी खत्म हो गई, लेकिन कोई ना कोई ये बातचीत जो है जारी रखी जाएगी, किसी न किसी लिहाज से, किसी न किसी सतह के ऊपर ये बातचीत जारी रहेगी ताकि इस जंग से जो है वो बचा जाए। तो इसलिए 2 हफ्ते के दौरान देखें क्या डेवलपमेंट होती है। उम्मीद तो यही बात जा रही है कि भाई इस जंग से जो है जान छुड़वाई जाएगी। खबर एक चीज सामने आई है कि ईरान के ऊपर ये भी इस वक्त खबर हमारे पास भी है, आपको पता चला होगा कि जो भी एटमी सिस्टम है वो अमेरिका के हवाले किया जाए और ईरान जो है एटमी ताकत नहीं बन सकता। लेकिन यहाँ पे आप भी देखते हैं सारा कुछ, इसराइल जो है वो बाज नहीं आ रहा और इसराइल एटमी ताकत है, ईरान नहीं बन सकता, फलां मुल्क नहीं बन सकता। तो अगर बिल्कुल ही नहीं बन सकता तो कल को तो ये बिल्कुल ही इनको खत्म कर सकते हैं जब दिल चाहे। देखिए, अभी तक तो बातचीत ये चल रही है कि जो यूरेनियम उन्होंने पैदा किया हुआ है उसको जाया किया जाए, अमेरिका के हवाले किए गए, ये बात अभी नहीं आई। ये वैसे मतलब गुफ्तगू है, लेकिन ऑप्शन दोनों तरफ से ऐसी बात नहीं आ रही। हाँ, ये कहा जा रहा है कि उसको जाया किया जाए, किस तरीके से जाया किया जाए, ये जाया तो गुफ्तगू तय होती है, उसमें अमेरिका तैयार भी, ईरान तैयार भी है। बात यह है कि बनाने की सलाहियत तो उनके इंजीनियर के पास है ना, हालात बदलते हैं, फिर की जरूरत बना लेंगे। अगर इस वक्त खत्म करना पड़ रहा है उनको तो बज़ाहिर ईरान जो है उसको उसमें नजर आ, मतलब राजी होते हुए नजर आ रहा है, और बहरहाल सलाहियत उनके पास है कि बाद में बना सकते हैं उस चीज के लिए। ईरान जो इसराइल की जो है, इसराइल की बज़ाहिर यही नजर आता है इस गुफ्तगू शरीक के बाद कि मुमकिन है कि इसराइल के अंदर जो है वो कोई जिसे जाऊद साहब से जो है जान छुड़ाई जाए
اور ممکن ہے کہ امریکہ ہی اس میں ہم جو ہے راضی ہو جائے اور ان کو جو ہے فارغ کیا جائے. تو جب تک اسرائیل موجود ہے اس خطے میں امن ہونا جو ہے وہ مشکل ہے. وہاں پر باہر ایسی کوئی یا تو ان کو ایسے معاہدے کا حصہ بنایا جائے اور وہ شاید بنے گا نہیں, اور نہ ہی اب تک اس کو شیل میں وہ شامل ہے, یا اس کی بحاق کے اوپر امریکہ گارنٹی ہے. اور تو وہ بھی مجھے مشکل نظر آتا ہے کہ داؤد صاحب کے ہوتے ہوئے امریکہ اس قسم کی گارنٹی لینے پر تیار ہو جائے. پہلا اصل فساد کی جڑ جو ہے وہ تو اسرائیل ہے, اور وہاں پر امن کا مطلب بات چیت کرنا یا امن اس کو شامل کرنا, اس کے بغیر اس خطے میں امن بظاہر ہوگا نہیں. خبر چل رہی ہے پاکستانی فوج ایئر فورس سعودی عرب پہنچ چکی ہے, تو ایک طرف تو جنگ روکنے کی باتیں کی جا رہی ہے, دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں کہ ابھی مزید خطرہ منڈلا رہا ہے. دیکھیں امکان ہے کہ اس بات کا کہ جو کنگ عبدالعزیز بیس ہے ان کی بڑی, وہاں سے امریکنس کو فارغ کر دیا جائے, اور وہاں پر جو پاکستان کا سعودیت کا معاہدہ ہے اس کے تحت اس کی حفاظت کے لیے پاکستانی فوج جو ہے وہاں, اگر وہ اس کنگ بیس سے ایسے جہاز نہیں اڑتے جو ایران پہ حملہ کرتے ہیں, ایسے میزائل فائر نہیں کیے جاتے, تو پھر ایران کو بھی کوئی وہ نہیں کہ وہ ضرور ایئر بیس کو پر جائے جا کے حملے کرے. تو بظاہر پاکستان کی فوج کا وہاں جانا جو ہے یہی نظر آتا ہے کہ کنگ ایئر بیس کو یہ عبدالعزیز ایئر بیس کی ہے اس کو محفوظ بنانا چاہتے ہیں, اور وہاں سے ایران کو امریکن کو نکال کے اور پاکستان کے فائدوں کے حوالے کرنا چاہتے ہیں. ایسی صورت میں تو ایک اچھا اقدام ہوگا اگر ایسا ہو جائے تو. یہ تو کیا صلاحیت ہے جو آپ کو بتائی جا رہی ہے, یہ میں بیان کر رہا ہوں, تو اگر ایسا ہو جائے تو بہت بہتر ہوگا کہ ایک کم از کم ریاست کا جو ایریا ہے ان کے دارالحکومت وہ تو بچا رہے گا ایران کے میزائل سے. حضرت اسرائیل لبنان پر حملے کر رہا ہے, باز نہیں آ رہا, اور یہ بھی ایک ایشو بنا ہے وہاں پہ کہ ایران کا کہنا ہے کہ لبنان پہ حملے بند کیے جائیں, لیکن اسرائیل کے وزیر اعظم تو کسی صورت یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, اور وہ تو اپنی ہٹ درمی پہ قائم ہے. حالانکہ یورپ کے کئی ممالک اس کو منع کر چکے ہیں کہ باز آ جاؤ, لیکن وہ تو باز نہیں آ رہا. دیکھیں اس کی ان حملوں کی سب تک سے مخالفت کی جا رہی ہے, اور اس لیے یونائٹڈ نیشن کے اندر شور ہم سننے میں نہیں آ رہا, سو دیکھنے میں نہیں آ رہا جس طرح کے شور پڑنا چاہیے کہ بھئی یہ ایران لبنان کے اندر حملے جو ہے وہ بند ہونا چاہیے, اور اس لیے اس کو شرح شاہی ملی ہوئی ہے. اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, صرف بیان بازی کا بات جو ہے وہ محدود ہے. اب تو ایک دفعہ تو بظاہر یہی نظر آتا ہے کہ جو مسلمان ممالک ہیں, جو خلیجی ممالک ہیں, جتنے بھی, ان سب کو اس کا عیسائی کا بھائی چارہ کرنا چاہیے, اور اس سے تعلقات بھی ایک قسم کے ختم کرنے چاہیے, تبھی اس کو لایا راستہ لایا جا سکتا ہے. اس کی یہ کی ہے کہ وہ ایک طرف مسلمانوں کے خلاف الزام بھی اٹھا رہے ہیں, اور بعض مسلمان ممالک جو ہے اس کے ساتھ ساتھ تعلقات بھی قائم کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں, بعض احتیاطیں بھی کھولی ہوئی ہیں. یہی اس کی جیت ہے, جس کی وجہ سے وہ اپنے جو کارروائیاں کرنا چاہتا ہے اور وہ کامیاب ہے. 2 ہفتے کا ٹائم تھا جس میں سے ایک ہفتہ تقریباً گزرنے والا ہے. جیسے ہی یہ نائب صدر وہاں پہنچیں گے امریکہ, تو ٹرمپ صاحب دوبارہ کوئی یو ٹرن لے سکتے ہیں. ٹرمپ صاحب تو حالوں کا تیار ہوتے ہیں یو ٹرن لینے کے لیے, ان کے کوئی مطلب بعید نہیں کیا راستہ کہ وہ یو ٹرن نہ لیں. لیکن باقی اس گفت و شنید بھی وہ کہتے ہیں میں نے 6-7 دفعہ جو ہے امریکن پریزیڈنٹ سے بات کی ہے, ان سے مشورہ کیا ہے. تکنیکی ماہرین بھی بیچ میں 2 گھنٹے کا وقفہ کیا گیا, تکنیکی ماہرین سے بھی گفت و شنید وغیرہ کی گئی, لیکن پھر بھی بات بنی نہیں. تو اس طرح سے امریکن صدر جو ہے ساری گفت و شنید جو ہو رہی تھی, مذاکرات ہو رہے تھے, اس میں ان تھے, انہیں ہر چیز کا پتا تھا. اب وہاں پہنچنے کے بعد اپنا رد عمل کیا ظاہر کرتے ہیں اس کا آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. پوری دنیا کو انتظار ہے, اور اس سے بتا لگے کہ یہ بات آگے کس طرح جاتی ہے. بظاہر یہ نظر آتا ہے جو پاکستان نے بھی آفر دیا وزیر خارجہ نے 2 گھنٹے کے بعد پریس کانفرنس کیا ان کی دونوں مفقود پر روانگی کے بعد, اس میں یہی کہا کہ ہم اپنی خدمات جو ہے پیش ہمیں کی ہوئی ہیں کہ اگر ہمارے پاکستان کی ضرورت ہوئی مذاکرات کے لیے یا پیغام رسانے کے لیے, اس کے لیے پاکستان حاضر ہے. تو اس کی ایک امکان تو یہی ہے کہ ابھی گفت و شنید جو ہے
کم از کم یہ ہفتہ تو ضرور ابھی آگے چلے گی بات کیجیے. قدم ہماری خدمات آپ کے لیے ہر وقت حاضر ہے. تو یہ خرچہ ورچہ کس نے دینا ہے جو وہاں پہ اخراجات آ رہے ہیں خدمات پہ؟ 5 ارب روپے آپ کو سعودی عرب سے مل کر بڑے وزیر خزانہ دیں گے آپ. اچھا وہ اسی پہ لگے گا آپ؟ اور وہ پیسہ مل جائے گا, کوئی ایسی بات نہیں. اچھا کوئی پیسے کی ٹینشن نہیں ہمیں. بہت شکریہ خان صاحب, اتوار کی آج بھی آپ نے ٹائم دیا, بہت شکریہ. نظیم پیسہ مل جائے گا, پیسے دی ٹینشن نہیں ہے کسی قسم کی. خیر دیکھتے ہیں آگے آگے کیا ہوتا ہے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے ہمارے.